Mr. Mansoor, please pick up the phone. Mr. Mansoor, please pick up the phone. Mr. Mansoor, please pick up the phone. اگر آپ میرے چینل فرسٹ ٹائم آئے تو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفکیشن آن کر لینا، اس سے کیا ہوگا آپ کے نام پرنٹ ہونے کا فیصلہ کروں گا، آپ کو نوٹیفکیشن جائے گا، آپ رنگ ٹون کو جا کے ڈاؤن لوڈ کر کے سیٹ